السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ، میں ہوں رضوان نزار، آپ سب دیکھ رہے ہیں رضوان وائس۔ تو دوستوں، آج میں آپ کو بتاؤں گا مبشر نام کا مطلب۔ تو دوستوں، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ویڈیو اتنی لمبی کیوں ہے، اس میں میں آپ کو اس کا مطلب اور اس کا خوش قسمتی، دھاتو، لکی نمبر، لکی کلر اور موافق دن سب اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اس سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں۔ دوستوں، مبشر ایک عربی نام ہے جس کا مطلب ہے اچھی خبر کو پھیلانے والا، اور اس کا خوش قسمتی دھاتو ہے تانبا، اور اس کا لکی کلر ہے لال، نارنگی یعنی سنترا اور سنہرا، اور اس کا لکی نمبر ہے 3، اور اس کا لکی پتھر ہے سبز قیمتی پتھر، اور موافق دن ہے اتوار، منگل اور جمعرات۔ تو دوستوں، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اسے شیئر بھی ضرور کریں۔ اور اگر آپ کو اور بھی کسی بھی نام کا مطلب جاننا ہو تو نیچے آپ کامنٹ ضرور کر دیں، ہم اس پر ویڈیو بنا دیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ میری زبان سے ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کو بہت خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، اللہ حافظ۔